فلاح انسانیت کا عزم لے کے بڑھتے چلو جوانوں، اندھیری شب میں چراغ بن کے اجالا کرتے چلو جوانوں۔ فلاح انسانیت کا عزم لے کے بڑھتے چلو جوانوں، اندھیری شب میں چراغ بن کے اجالا کرتے چلو جوانوں۔ تمہارے ہاتھوں نے اس چمن میں خزاں کے ہیں خال و خد سنوارے، تمہارے جذبوں نے پیاسی دھرتی پہ زندگی کے ہے رنگ نکھارے، دلوں میں ہر آن بسنے والی اداسیوں کے ہے زنگ اتارے، ہر ایک دل کی تمہیں آپ کے پاس اپنے بھی فائر ٹینڈر آپ یوز کرتے ہو کہیں پہ کتنے فائر ٹینڈر ہیں ہمارے پاس؟ ہم سروس پرووائڈر ہیں اور فی الحال ہمارا تمام یہ سارا پروجیکٹ چل رہا ہے، چاہے فائر ریسکیو اینڈ سیفٹی کی سروسز ہوں چاہے واٹر ریسکیو کی سروسز۔ لیکن تم لوگ مینٹیننس بھی تو کرتے تھے نا؟ نہیں نہیں ہم نہیں کرتے تھے، میراج والے کرتے تھے۔ تم لوگ کون ہو؟ تھینک یو سو مچ سر۔